تو تعریف کی ضرورت نہیں ہے،
لیکن اگر کوئی تاریخ سے ان کی شان ان کا مقام بیان کر دے تو اس میں حرج نہیں، لیکن تاریخ کو لے کر قرآن و حدیث میں جو ان کی عظمت بیان ہوئی ہے اس پہ اعتراض کرنا، عقیدے کو جناب الجھانا، یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم قرآن و حدیث قرآن و سنت کے مقابلے میں تاریخ کو مان لیں۔ نانا اس لیے تاریخ کی ضرورت نہیں ہے، اگر کوئی بیان کر دے تو اس میں حرج والی بات بھی۔ تو صحابہ کرام کے مقام کو سمجھنے کے لیے نمبر ایک قرآن، نمبر دو پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان۔ آئیے آج میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت پہ قرآن کریم سے چند مقام اور اسی طرح ذخیرہ احادیث میں سے چند مقام عرض کرنا چاہتا ہوں، تاکہ اندازہ ہو کہ اللہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقام کیا دیا ہے۔ اللہ سے دعا بھی ہے اللہ ہمیں ان حضرات کی سیرت عظمت کو سن کے پھر اپنی زندگیاں ان کی سیرت کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا مقام، آپ کی شان کیا ہے؟ میں قرآن کریم سے پہلا مقام آپ حضرات کے گوش گزار کرنے جا رہا ہوں۔ اللہ رب العزت قرآن کریم میں یوں ارشاد فرماتے ہیں، والذی جاء بالصدق وصدق به، میں قربان جاؤں سیدنا صدیق اکبر کا مقام، آپ کی شان اور اللہ کا قرآن کیا مانا؟ والذی جاء بالصدق، وہ جو سچائی لے کے آئے، وصدق به، اور جنہوں نے اس سچائی کی تصدیق کی ہے۔ آپ تفاسیر کو اٹھا کے دیکھیے، تمام مفسرین کا اس بات پہ اتفاق ہے، یہ سچائی لانے والے کون ہیں؟ جنہیں امام الانبیاء کہا جاتا ہے، جنہیں خاتم النبیین کہا جاتا ہے، جنہیں سید المرسلین کہا جاتا ہے، کون ہستی ہیں جنہیں مقصود کائنات اور مقصد کائنات کہا جاتا ہے؟ قربان جاؤں میرے اور آپ کے پیارے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، والذی جاء بالصدق، توجہ تو کیجیے، تمام نبی سچائی کا پیغام لے کر آئے ہیں، لیکن آمینہ کے لال کی شان کیا ہوگی؟ آمینہ کے لال کا مقام کیا ہوگا؟ والذی جاء بالصدق، میرے محبوب سچائی لے کر آئے ہیں، اور اس سچائی کی جو سب سے پہلے تصدیق کرتا ہے اسے ابو بکر صدیق کہا جاتا ہے۔ کیسی عظمت ہے! قرآن کا انکار کون کر سکتا ہے؟ میں نے کہا بھائی قرآن، قرآن سے صحابہ کا مقام، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام۔ میں نے کوشش کی ہے گزشتہ دو جمعوں میں بھی اور آج بھی، میں تاریخ کے حوالے نہیں دے کے آیا، میں نے قرآن سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مقام صحابہ آپ حضرات کے گوش گزار کیا ہے۔ کیوں؟ جب قرآن کریم سمجھیں گے، جب حضور کا فرمان سمجھیں گے تو انشاءاللہ عقیدہ سمجھ آئے گا، نظریہ مضبوط ہوگا۔ وہ میں عرض کر رہا تھا، والذی جاء بالصدق وصدق به، علماء نے اس کی تشریح جو بھی کی ہے، کہا دیکھو اللہ نے کائنات میں سوالات انبیاء کو بھیجا ہے، ہم کسی نبی کی عظمت، کسی نبی کی شان اور مقام کا انکار نہیں کرتے، ہم کہتے ہیں سب نبی عظمت والے ہیں، سب نبی شان والے ہیں، سب نبی مقام والے ہیں۔ وَتِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ، کے اصول کے تحت اللہ نے بعض نبیوں کو بعض نبیوں کے مقام دیا ہے۔ ہمارا نظریہ ہے کہ جو مقام اللہ نے آمینہ کے لال کو دیا ہے، کائنات میں کسی اور کو عطا نہیں۔ حضرات صحابہ کرام تشریف فرما تھے، میرے محبوب تشریف لے آئے، صحابہ میں بات چل رہی تھی، بحث چل رہی تھی، صحابہ میرے محبوب کو دیکھا خاموش ہو گئے، اللہ کے نبی آپ کے آنے سے پہلے ہی عنوان چل رہا تھا۔ کیا عنوان تھا؟ کسی صحابی نے کہا کہ اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو صفی اللہ بنایا،
کسی نے کہا جناب نوح کو نجیب اللہ بنایا، ابراہیم کو خلیل اللہ بنایا، اسماعیل کو ذبیح اللہ بنایا، جناب موسیٰ کو کلیم اللہ بنایا، جناب عیسیٰ کو روح اللہ بنایا۔ میرے محبوب، ہماری اس بات پہ بحث چل رہی تھی اور اب آپ کی باری آئی ہے۔ کملی والے نے فرمایا، سنو، کسی کو اللہ نے ذبیح اللہ بنایا، کسی کو نجیب اللہ بنایا، کسی کو خلیل اللہ بنایا، کسی کو ذبیح اللہ بنایا، کسی کو کلیم اللہ بنایا، کسی کو روح اللہ بنایا۔ آنا حبیب اللہ، اللہ نے مجھے اپنا حبیب بنایا ہے، اللہ نے مجھے اپنا حبیب بنایا ہے۔ توجہ رکھنا، خلیل حبیب، اللہ اکبر۔ علماء اس پہ بڑا پیارا جملہ کہتے ہیں، فرمایا ایک خلیل ہوتا ہے، ایک حبیب ہوتا ہے۔ خلیل کا معنی بھی دوست ہے، حبیب کا معنی بھی دوست ہے۔ ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ ہے۔ اس میں فرق کیا ہے؟ خلیل کا معنی بھی دوست ہوتا ہے، حبیب کا معنی بھی دوست ہوتا ہے۔ علماء نے جواب کو بہت سے دیے ہیں، میں صرف ایک ذوق والا جواب دے کر اپنی بات کو آگے بڑھانے لگا ہوں۔ علماء کہتے ہیں، جہاں اور بہت سے حسین فرق ہیں، وہاں پہ ایک فرق یہ بھی ہے کہ خلیل اس دوست کو کہا جاتا ہے کہ جس سے سب کچھ لے لیا جاتا ہے، حبیب اسے کہا جاتا ہے جسے سب کچھ دے دیا جاتا ہے۔ حبیب اس دوست کو کہا جاتا ہے جس سے سب کچھ، جس کو سب کچھ دے دیا جاتا ہے۔ اب توجہ رکھنا، جو بات میں کہنا چاہتا تھا، آدم کا عیسیٰ، سب نبیوں کی سیرت کو پڑھ کے دیکھیے، ہر نبی جو دنیا میں آیا، وہ نبی جہاں اور کام کرتے تھے وہاں دو کام اور کیا کرتے تھے۔ وہ کام کیا تھے؟ ہر آنے والا نبی اپنے سے پہلے نبی کی تصدیق کیا کرتا تھا اور اپنے باپ والے نبی کی بشارت دیا کرتا تھا۔ کیا معنی؟ وہ نبی مبشر بھی ہوا کرتا تھا، مصدق بھی ہوا کرتا تھا، یعنی پہلوں کی تصدیق کرتا اور بعد میں آنے والوں کی خوشخبری دیا کرتا تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے، آ کر آپ نے پہلوں کی تصدیق کی ہے، وہ مبشر برسول یاتی من بعد اسمہ احمد، اور میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی ہے۔ اب قبلی والے آئے، سوال پیدا ہوتا ہے، میرے نبی کے بعد کوئی نبی تو آنا نہیں ہے، نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، اللہ یہ کیا؟ حبیب کو اسے کہا جاتا ہے کہ جسے سب کچھ عطا کر دیا جائے، ہر نبی کی کوئی نہ کوئی تصدیق کرنے والا ہو۔ لیکن قبلی والا، چونکہ قبلی والے کے بعد نبی ہوگا نہیں، تو حضور کسی کی بشارت تو دیں گے نہیں، لیکن محبوب کی تصدیق کون کرے گا؟ سب کی تصدیق ہو، قبلی والے کی تصدیق نہ ہو۔ اللہ فرماتے ہیں، قبلی والے، میں نے نبوت کا دروازہ بند کر دیا، لیکن تیری تصدیق ہوگی ضرور۔ پہلے نبیوں کی تصدیق نبی کیا کرتے تھے، اب تیری تصدیق نبی نہیں کرے گا، ابو بکر صدیق کرے گا۔ ابو بکر، اس لیے علماء کہتے ہیں ابو بکر نبی تو نہیں ہے، لیکن نبیوں کے مقام پہ کھڑا ہے۔ کہاں کھڑا ہے؟ ابو بکر نبی تو نہیں ہے، لیکن نبیوں کے مقام پہ کھڑے ہیں۔ والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون۔ میں قربان جاؤں، حضرات مفسرین فرماتے ہیں، حضور سچائی لانے والے، اگر میں یوں کہہ دوں گا تو مبالغہ نہ ہوگا، حضور سچائی لانے والے، حضور علم لانے والے، حضور کلمہ لانے والے، حضور قرآن لانے والے، حضور دین لانے والے، حضور شریعت لانے والے، حضور صداقت، عدالت، شرافت، لیاقت لانے والے، حضور حکمت، بصیرت لانے والے، اور سیدنا صدیق اکبر، اس کی تصدیق کرنے والے۔ والذی جاء بالصدق وصدق به، میں قربان جاؤں، والذی جاء بالصدق وصدق سے مراد حضرات صحابہ کرام ہیں، لیکن اس کا سب سے پہلا مثال حضرت ابو بکر صدیق ہے۔ میں قربان جاؤں، یہ قرآن کی آیات کو بانتی ہے، یاد رکھنا، ابھی ابو بکر صدیق دنیا میں آئے نہیں تھے، اللہ نے صدیق کی صداقت کے تذکرے پہلے کر دیے تھے۔ کیا کر دیے تھے؟ کیوں؟ یہ مصطفیٰ کا صدیق تھا۔ کس کا صدیق تھا؟ بندے کی کو بندہ تصدیق کرے نا، سارا جہاں اللہ اکبر مخالفت کرے، اور کوئی ایک بندہ موافقت کرے،
وہ بندے کو بڑا پیارا رکھتا ہے. ذرا اندازہ کرو سارا جہاں اپنا چچا اپنے رشتے دار پتھر مارنے والے ہوں اور ابو بکر بغیر دلیل کے کلمہ پڑھے سبحان اللہ. اس لیے تو حضور کو اتنا پیار تھا, اتنا پیار تھا کہ حضور نے روزے میں بھی جدائی برداشت کر اپنے پاس پلایا, اپنے پاس سلایا. میرے بھائیو توجہ رکھنا, آپ کہنے والی صاحب ابھی جناب صدیق کے اکبر دنیا میں آئے نہیں اور پہلے ہی صدیق میں نے کہا اللہ اکبر. علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات کو نقل کیا, فرمایا جب سیدنا صدیق کے اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی نا, اور علماء نے بھی اس بات کو نقل کیا ہے, فرمایا ایک غیب سے آواز آتی ہے. کیا آواز آتی ہے؟ آپ کی اماں نے سنا, فرشتہ کہتا ہے یا عبد اللہ بالتحقیق افسنی بالولد الحقیقی اسمه فی السماء صدیق وبالخاتم النبیین بالوار رفیق. کیا مانا؟ او ابو بکر کی اماں تجھے مبارک ہو, مبارک ہو, ابھی تیرے ہاں جو بچہ پیدا ہوا ہے اللہ اکبر افسنی بالولد الحقیقی یہ عقیق ہے, یہ عذاب کرتا ہے. کس سے؟ اللہ نے اسے جہنم سے عذاب کر دیا. وہ ابو بکر تیری عصمتوں کے کیا کہنے, ابھی تو پیدا ہو رہا ہے اور تیرے جہنم سے خلاصی اور آزادی کے اعلان ہو رہے ہیں. اللہ اکبر اب شریف الولاد الحقیقی اسم ہو اس سوا صدیق. اے ابو بکر کی اماں یہ تیرا بیٹا وہ ہے جسے آسمانوں میں صدیق کہا جاتا ہے. اس کا عملی نمونہ آپ حضرات نے علماء سے پہلے بھی سنا ہوگا, میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا. حضور نے جب اعلان نبوت فرمایا نا, عجیب اتفاق ہے, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہ نہیں تھے, آپ یمن میں تھے تجارت کے سلسلہ میں. وہاں آپ کو پتا چلا ایک شیخ حضرت یمنی ہے جن کی عمر تقریباً 390 سال یعنی 400 کے قریب ہے. آپ ان سے ملنے کے لیے گئے, جب گئے نا تو سلام کیا, انہوں نے پوچھا کون, نظر کمزور ہے, سنوائی کمزور ہے, کون؟ کہا میں عبداللہ ہوں. کون ہوں؟ عبداللہ. انہوں نے آواز سے اندازہ لگایا, کہا تو ابو بکر ہے جو حرم کلیم سے ہے؟ کہا ہاں میں ابو بکر ہوں. کہا ذرا میرے قریب ہو, قریب کیا, کہا اگر تم برا محسوس نہ کرے نا ذرا اپنے بدن سے کپڑا, اپنے پیٹ سے کپڑا ہٹا. میں نے کپڑا ہٹایا, میری ناف کے قریب ایک سیاہ رنگ کا تل تھا. اس بابا جی نے اسے دیکھا تو بے قرار ہو گیا. میں نے کہا بابا جی آپ تورات انجیل زبور کے عالم ہیں, 400 سال آپ کی عمر ہے, مجھے پتا چلا تو میں تو زیارت کے لیے آیا اور آپ مجھے دیکھ کر سبحان اللہ کہہ رہے ہیں, مجھے دیکھ کر آپ بے قرار ہو رہے ہیں. اس نے کہا تو سمجھتا نہیں ہے تو کون ہے سبحان اللہ, ابو بکر تجھے نہیں پتا تو کون ہے. میرے بھائی کو توجہ رکھنا, کہنے لگے میں تورات انجیل زبور کا عالم ہوں, ہماری کتابوں میں یہ بات موجود ہے جو اللہ کے آخری نبی آئیں گے ان کا نام نامی اسم گرامی محمد ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے والد محترم کا نام عبداللہ ہوگا, ان کے دادا کا نام عبدالمطلب ہوگا, ان کا جناب والا قبیلہ قریش ہوگا, خاندان بنو ہاشم ہوگا, ان کا جناب والا چاہے ولادت مکہ مکرمہ ہوگی اور جناب ان کا دار ہجرت جو ہے وہ مدینہ منورہ ہوگا. ابو بکر اس میں صرف یہاں تک نہیں, ہماری کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے اس شخص کے ہاتھ میں جو بندہ سب سے پہلے کلمہ پڑھے گا اس کا نام عبداللہ ہوگا, اس کے باپ کا نام ابو قحافہ عثمان بن عامر ہوگا, اس کی ماں کا نام سلمہ بنت صخر ہوگا. کہا یہاں تک لکھا ہے اس کی کنیت ابو بکر ہوگی, اس کے لقب صدیق اور عتیق ہوں گے. وہاں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ جب امام الانبیاء ہجرت کریں گے مکہ والے انہیں مکہ چھوڑنے پہ مجبور کر دیں گے تو ان کے ساتھ جو ہجرت کرے گا وہ ابو بکر صدیق ہوگا. پھر اس نے عجیب جملہ کہا, ہماری کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے کہ جب وہ آخر الزمان نبی اعلان نبوت کروائیں گے تو وہ نبی کا یاد جو ہے وہ مکے میں نہیں ہوگا, وہ تو ہجرت ہو تو جناب والا تجارت کے سلسلے میں ان کے یمن میں آیا ہوگا. ابو بکر یہ بھی لکھا ہے اس کی نشانیوں میں ایک نشانی یہ ہے کہ اس کی ناف کے اوپر سیاہ رنگ کا تل ہوگا. ابو بکر میں نے ساری نشانیاں دیکھ لی ہیں جو ہماری کتاب
کر آپ پہ ایمان لا چکا ہو. یہ ابو بکر ہے جس نے ابھی کلمہ نہیں پڑھا, اسے لوگ دیکھ کر نبی کا کلمہ پڑھ رہے ہیں. سبحان اللہ. حضرت ابو بکر صدیق کہتے ہیں میں وہاں سے نکلا, میں مکہ مکرمہ آیا, کیونکہ تجارت کے لیے مال لے کے آئے تھے. اب مال لے کے منڈی بھی گیا تو وہاں پہ بات چلی. اس سے پہلے حضور نے اعلان نبوت فرمایا, قوم کو جمع کیا, خاندان کو جمع کیا, نعوذ باللہ لوگوں نے پتھر مارے. جب وہاں پہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھتیجے نے بات شروع کی, ابو بکر تجھے پتہ ہے وہ جو تیرے دوست ہے نا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, انہوں نے اعلان نبوت کر دیا. ابو بکر کہتے اچھا, جہاں بیٹھے تھے وہیں سب کچھ چھوڑا, سیدھی حضور کی بارگاہ میں آئے, دروازے پہ دستک دی ہے, میرے محبوب نے دیکھا, کہا ابو بکر اللہ نے مجھے تمہاری طرف مبعوث کیا ہے. ان اللہ بعثنی الیکم. ابو بکر نے فوراً کہا صدقتا, اللہ کے نبی میں آپ کی تصدیق کرتا ہوں, اللہ کے نبی میں آپ کی تصدیق کرتا ہوں, الذی جاء بالصدق وصدق به, میں آپ کی تصدیق کرتا ہوں اللہ کے نبی, اگر کوئی مجھ سے میں کسی کو دعوت دوں, اگر کوئی مجھ سے آپ کی نبوت کی دلیل پوچھے تو کیا بتاؤں. فرمایا وہ 390 سال کا جو بزرگ تجھے یمن میں ملا ہے بتا دینا نا, اللہ کے نبی آپ کو کس نے بتایا؟ کہا مجھے جبرائیل امین بتاتے گئے ہیں, تیری جو اس سے ملاقات ہوئی ہے, جو گفتگو ہوئی ہے, وہ مجھے اللہ نے جبرائیل امین کے ذریعے سے بتا دی ہے. تو بھائی یہ قرآن کریم کی پہلی دلیل ہے حضرت ابو بکر صدیق کے لیے, والذی جاء بالصدق وصدق به, قیامت تک قرآن باقی رہے گا, قرآن پڑھ ہوتا رہے گا, منبروں محراب سے گلی کوچوں میں یہ اعلان ہوتا رہے گا کہ نبی کے ہاتھ میں جو سب سے پہلے کلمہ پڑھنے والا ہے, جو نبی کی سب سے پہلے تصدیق کرنے والا ہے, اسے ابو بکر صدیق کہا جاتا ہے. اسے کیا کہا جاتا ہے؟ ابو بکر صدیق. ہم کیوں تاریخ کے پیچھے جائیں؟ ہم کیوں کسی جاہل کی باتوں پہ کان دھریں؟ ہم تو قرآن پڑھیں گے. کہو انشاءاللہ کیا پڑھیں گے؟ قرآن پڑھیں گے. واہ ابو بکر تیرے کیا کہنے. ابو بکر نے کیسے تصدیق کی ہے؟ میرے محبوب معراج پہ گئے, واپس آئے, جب حالات بیان کیے نا, ابو جہل دوڑا دوڑا سیدھا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پہ. کیوں؟ ابو بکر جانتا تھا نبی سچائی لانے والا ہے اور ابو بکر تصدیق. ابو جہل اس بات کو سمجھتا تھا کہ اگر نعوذ باللہ صدیق نے شک کا اظہار کر دیا تو بات بن جائے گی, دروازے پہ دستک دی ہے. باہر ابو بکر ایک آدمی کہتا ہے میں راتوں رات مکہ مکرمہ سے بیت اللہ سے چلا, بیت المقدس گیا, بیت المقدس سے سات و آسمان, اللہ کا عرش, اللہ سے ملاقات, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بھلا ہو سکتا ہے؟ وہ صدیق رب نے تیرا انتخاب یوں نہیں کیا, رب نے تیرا انتخاب یوں نہیں کیا, اور جسے اللہ قبول کرے گا اس میں رب قابلیت بھی پیدا کر دیتا ہے. آج آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں, دنیا میں جتنے لوگ بھی ہیں جنہوں نے کوئی نہ کوئی ورک کیا ہے, کوئی نہ کوئی دین اور دنیا کے حوالے سے کام کیا ہے, وہ کیا کہتے ہیں؟ بھائی میرا کمال نہیں, میرے ساتھی بڑے کمال کے تھے. میرے ساتھی کیا تھے؟ اور ابو بکر اللہ نے حضور کو دیا. کس کو دیا؟ حضور کا پہلا ساتھی ہے, حضور کا پہلا یار ہے. کہنے لگا ابو جہل بتا تو صحیح, کہتا اس نے کہا اس کو چھوڑ کہتا کون ہے, بتا ایسے ہو سکتا ہے؟ کہنے کو بتا تو صحیح, کہتا کون ہے؟ اس نے کہا تیرا یار کہتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کہا ابو جہل یہ کیا کہتا ہے؟ جو وقت تو بتا رہا ہے خدا کی قسم اگر حضور کہے میں اس کے ہزارویں حصے میں ہو کے آیا ہوں تو ابو بکر پھر بھی تصدیق کرے گا. کیسی باتیں کرتا ہے؟ اگر حضور کہہ رہے ہیں تو پھر اس میں شک کی گنجائش بھی باقی نہیں ہے. والذی جاء بالصدق وصدق به, ابو بکر یوں تصدیق کرتا ہے. اور یہاں میرے شیخ ایک جملہ فرمایا کرتے ہیں, فرمایا ابو بکر میں خوبی یہ تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ مزاج شناس نبوت تھے. کیا مانا؟ ایک تو یہ ہے نا کہ بندہ زبان سے بول کر کہے یار ایسے کرو, پھر کوئی بندہ ویسے کرے. ایک یہ ہے بندہ زبان سے نہ کہے, ایک بندہ اس بولنے والے کی طبیعت سمجھے کہ میرے والد کی
طبیعت کیا ہے، میرے بھائی کی طبیعت کیا ہے، میرے پیر کی طبیعت کیا ہے، میرے والد کو زبان سے نہ کہنا پڑے، میرے پیر کو زبان سے نہ کہنا پڑے، میرے استاد کو زبان سے نہ کہنا پڑے، میرے بھائی اور دوست کو زبان سے نہ کہنا پڑے، اسے مزاج شناس کہتے ہیں۔ کہا دنیا والوں، ابو بکر صدیق تو تھے وہ یوں وفادار تھے کہ وہ مزاج شناس نبوت تھے۔ ابو بکر جانتا تھا کہ میرے نبی کیا پسند کرتے ہیں، میرے نبی کیا پسند نہیں کرتے۔ اور بطور دلیل فرمایا، ایک دن اللہ کے نبی نے فرمایا، او میرے صحابہ بتاؤ، آج تم میں سے روزہ کس نے رکھا ہے؟ سارے صحابہ خاموش ہیں، ابو بکر کھڑے ہو گئے، حضور میں نے رکھا، کس نے رکھا؟ فرمایا بیٹھ جا، تھوڑا سا وقت گزرا، حضور نے فرمایا آج جنازے کے پیچھے کون چلا؟ پھر ابو بکر صدیق کھڑے ہو گئے رضی اللہ تعالی، اسے کہتے ہیں مزاج شناس نبوت۔ پھر تیسرا سوال، تھوڑی دیر کے بعد حضور نے فرمایا آج محتاج کو کھانا کس نے کھلایا؟ ابو بکر پھر کھڑے ہو گئے رضی اللہ تعالی۔ چوتھا سوال کیا، فرمایا آج کسی بیمار کی بیمار کو اس کی بیمار داری کس نے کی ہے؟ ابو بکر پھر کھڑے ہو گئے، فرمایا سنو میرے صحابہ، اس بندے میں یہ چار خوبیاں پائی جاتی ہیں، میں محمد اسے جنت کی خوشخبری سنا رہا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے بھائیوں توجہ رکھیے، سیدنا صدیق اکبر قرآن سے اتنے حوالے ہیں، اتنے حوالے ہیں، لیکن وقت صرف 10 منٹ باقی، میں خلاصہ اور نچوڑ دینا چاہتا ہوں۔ میرے بھائیوں توجہ رکھنا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسے کہا جاتا ہے؟ اب میں قرآن کریم کی ساری باتیں نقل کر رہا ہوں، پھر تو لمبا وقت چاہیے۔ ایک حوالہ اور سننا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب دین میں آئے تھے، اسلام میں آئے تھے، تو 40,000 درہم یا دینار کے مالک تھے۔ اللہ اکبر، جب سیدنا صدیق اکبر گئے ہیں تو پرانی چادروں میں آپ کو کفن دیا گیا، کیا مانا؟ صدیق نے سب کچھ مصطفیٰ کے قدموں میں قربان کر دیا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بس اس پہلو کو سمجھنا، سیدنا صدیق اکبر ہے، آپ جناب عادت مبارکہ تھی کہ جب کسی صحابی پہ ظلم ہوتا آپ اسے آزاد کروا دیتے۔ کیا کر دیتے؟ کیوں آزاد کروا؟ کبھی آپ نے اس پہ غور کیا کیوں آزاد کرواتے؟ اگر یہ سمجھ آئے نا کیوں آزاد کرواتے، پھر بندے کا ایمان تازہ ہوتا ہے۔ جب صحابہ کو مار پڑتی نا، صحابہ کی آہیں نکلتی، تو حضور بے قرار ہوتا۔ کون بے قرار ہوگا؟ صدیق سے یہ حضور کی بے قراری دیکھی نہیں جاتی تھی۔ جس پہ ظلم ہوتا نا اسے خریدتے آزاد کر دیتے، خریدتے آزاد کر دیتے۔ ابو بکر چاہتا تو خرید کے غلام رکھ سکتا تھا، وہ ابو بکر نے بتایا دنیا والوں، میں اس لیے نہیں خریدتا کہ غلام بناؤں، میں تو اس لیے خریدتا ہوں کہ مصطفیٰ کی بے چینی ختم ہو جائے۔ مصطفیٰ کی بے چینی ابو بکر کو سمجھنا ہے۔ عاشق اول، یاد رکھنا، جو صدیق کے در پہ نہ آئے اسے عشق مصطفیٰ ملتا ہی نہیں ہے، اسے عشق مصطفیٰ ملتا ہی نہیں ہے۔ کیا مطلب ہے؟ ایک بندہ جہاں پہ ڈاکٹری پڑھائی جاتی ہے وہاں پہ ایک دن بھی نہ جائے، جہاں پہ لا پڑھایا جاتا ہے وہاں ایک دن نہ جائے، جہاں پہ انجینئرنگ پڑھائی جاتی ہے وہاں ایک دن نہ جائے، اور کہے جی میں انجینئر ہوں، میں ڈاکٹر ہوں، میں وکیل ہوں، کو مان لے گا؟ ابو بکر نبی کے عشق کی پہلی دستگاہ ہے، تو یہاں داخلہ نہیں لیتا، اور یاد رکھنا یہاں ہر کسی کو داخلہ ملتا بھی نہیں ہے، وہ فیصلے کرتا ہے۔ اور ایک جملہ اور کہوں کہ جس کے دل میں ابو بکر، جس کے دل میں عمر، عثمان، علی، صحابہ اور اہل بیت کا بغض ہو، اسے صدیق کے عشق والی کلاس میں داخلہ ملتا نہیں ملتا۔ میرے بھائی توجہ رکھنا، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوں صحابہ کرام کو آزاد کروا رہے ہیں۔ اللہ اکبر، امیہ جب بلال کو مارتا اور بلال اونچی آواز میں آہت آہت ترانہ لگاتا اور پھر بلال کی زبان پہ کوئلہ رکھ دیا جاتا، مصطفیٰ کے دل پہ کیا گزرتی؟ میرے محبوب نے فرمایا کاش میرے پاس مال ہوتا اور میں اپنے بلال کو آزاد کرواتا۔ حضور نے رات کو دعا میں گزارا ہے، دعا کرتے رہے، یوں ہو
کر لے، ایک طرف بلال کو رکھ ابو بکر، دوسری طرف سونا رکھے گا ابو اجرابے والا، بلال کو سونے سے تول کے خرید لے گا۔ اللہ اکبر، اس نے کہا ہوگا ابو بکر تجھے اس میں کیا نظر آتا ہے، اس کا سیاہ رنگ ہے، بڑے بڑے ہونٹ ہیں، چھوٹی چھوٹی آنکھیں ہیں۔ ابو بکر نے کہا ہوگا کہ تو ظاہر دیکھتا ہے، ابو بکر اس کا دل دیکھتا ہے۔ سونے سے تول کے لے جائے گا، کیوں؟ کہا اس لیے جب تم بلال کو مارتا ہے تو مصطفیٰ بھی خراب ہو جاتا ہے۔ رضی اللہ تعالی عنہ خریدا، خرید کے آزاد کر دیا۔ امیہ کہنے لگا یہ جو ابو بکر نے بلال کو خریدا ہے، نعوذ باللہ، اس میں فن تو ہے نہیں، اس میں ہنر تو ہے نہیں۔ میں نے کہا تجھے کیا پتا، اس میں وہ فن ہے، جب تک یہ آزاد نہ دے اللہ سورج نہیں پیدا کرتا۔ دیکھا پتا اس بلال میں کیا فن ہے، اس بلال کو کیا جانتا ہے؟ یہ بلال وہ بلال ہے کہ جس کی سیاہی کو اتار کے اللہ، جس کے رنگ کو اتار کے اللہ، میں قربان جاؤں، جس کے رنگ کو اتار کے اللہ جنت کی حوروں کے ماتھے پہ جناب نشان لگائے گا۔ کیوں کیا جانتا ہے؟ یہ بلال وہ بلال ہے، جب مصطفیٰ جنت پہ جائیں گے آپ کی سواری کی مہار جس کے ہاتھ میں ہوگی اسے بلال کہا جاتا ہے۔ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتا اس میں فن بھی کوئی نہیں، ہنر بھی کوئی نہیں، غلام ہنر کی وجہ سے خریدے جاتے، اور ابو بکر نے اسے کیوں خرید لیا؟ اس کا کوئی احسان ہوگا ابو بکر پہ۔ اب یہ امیہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ شک رہا ہے کہ اس لیے خریدا کہ کوئی احسان ہوگا، اور ظلم فرماتے کہ آپ کے والد ابو قحافہ نے کہا ابو بکر اگر غلام آزاد کروانے ہی ہوتے ہیں، جو موٹے تازے ہنر مند ہیں ان کو آزاد کروایا کر تاکہ کسی مشکل پہ تیرے کام آ سکے۔ لیکن ابو بکر تو وہ تھا نا کہ ابو بکر اس لیے آزاد نہیں کرواتا کہ اپنے غلام بنائے یا ابو بکر کے کام آئے، وہ تو اس لیے آزاد کرواتے تھے نا کہ فرشوں پہ مصطفیٰ راضی ہو جائے، عرشوں پہ خدا راضی ہو جائے۔ اور دنیا والوں، کائنات میں ایسا وقت بھی کسی کا ہوگا، ایسا نصیب بھی کسی کا ہوگا کہ باپ بات کرے، ہاں جناب والا، دنیا والے بات کرے، امیہ بات کرے، اور جب آپ نے اللہ آسمانوں پہ وکیل صفائی بن جائے، اللہ نے جبرائیل امین کو بتایا ہے وَسَيُدَن نَبُ حَرْقَتْ قَا الَّذِيُّ قِي مَالَ حُوِيَ نَزَرْقَا وَمَالِ اَحْدِ اِنْدَهُ مِنْ نِعْمَتِن قُدْزَا اِلَّا اتِّبَا عَمَلْ حِلَبِّهِ الْعَلَى وَلَصَوَّ يَرْزَا۔ اللہ فرماتے ہیں، میں خلاصہ کے انداز میں کہنے لگا ہوں، اللہ فرماتے ہیں اور دنیا والوں یہ باتیں جھوٹی ہیں، یہ باتیں غلط ہیں، یہ ابو بکر کے پہ الزام ہے۔ سن لو، یہ ابو بکر جو غلام آزاد کرواتا ہے اس کی دو تمنائیں ہیں، وہ دو تمنائیں کون سے ہیں؟ کہ عرشوں پہ خدا راضی ہو جائے، فرشوں پہ محمد مصطفیٰ راضی ہو جائے۔ صرف دیکھتے نہیں تھے،
اس سے اگلا جملہ بھی حدیث سے پاک میں ہے، فرمایا حضور ان کو دیکھ کر مسکراتے تھے، حضور کو دیکھ کر مسکراتے تھے۔ میں اسے اگلا جملہ کہنے لگا، میں نے کہا ہم وہ جو دو تھے نا، وہ جو دو تھے جب ان کا ذکر آئے تو ہم مسکرا کے کہتے ہیں سبحان اللہ، سارے مسکرا، سبحان اللہ، صحابہ کو، یہاں ایک آدمی
نے کہا لوگ کہتے ہیں ابو بکر صدیق نے جب خوشبو سنگی محسوس کیا حضور آ رہے ہیں مصلی چھوڑنا چاہا, حضور نے فرمایا مکان ہے ابو بکر میں مصلی چھڑانے نہیں آیا, میں تو دیکھنے آیا ہوں کہ تیری امامت کا منکر کون کون ہے, لیکن حضور کو کوئی منکر نظر نہیں آیا, بولتے حضور کو کوئی منکر نظر نہیں آیا, میں قربان جاؤں. اور پھر اگلی بات اب بات لوگ بھی ہو جائے گی, اس کے بعد سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی فیاض پہ دنیا کے لیے خلافت کے لیے حضرت علی نے بیعت کی ہے. میں نے کہا بھائی باتیں کرنی آسان ہے, اٹھاؤ تاریخ کی کتابیں اٹھا لو, جدت سے اٹھانے چاہو اٹھا لو, تمہیں یہ دلیل مل جائے گی کہ جب حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی نا, جنازہ پڑھانے کا موقع آیا, جناب علی نے پکڑ کے ابو بکر کو آگے کر دیا, اس کو آگے کر دیا, علی آپ پڑھائیں, ہمارے ابو بکر جسے کملی والا آگے کرے اسے علی پیچھے کر سکتا, آپ کی بیوی ہے آپ پڑھائیں, فرمایا میری بیوی ضرور ہے لیکن میں اسے آگے کھڑا کروں گا جسے کملی والے نے آگے کھڑا کیا. روحا ما ابینہ خدا کی قسم ابو بکر کو علی سے جدا کرنا چاہو گے نہیں کر سکتے, علی کو ابو بکر سے جدا کرنا چاہتے ہو نہیں کر سکتے. آخری منظر دیکھنا, اب آخری وقت آ گیا, فرمایا میری وصیت ہے جب میری وفات ہو جائے, حضور کی نہیں سیدنا صدیق اکبر فرمایا رضی اللہ تعالی, فرمایا جب میرا آخری وقت وفات ہو جائے غسل دے دو کفن دے دو جنازہ پڑھ دو, تو پھر مجھے دفنانے کے لیے جب روضے کی طرف لے کے جاؤں گا تو پہلے باہر رکھ دینا اور اعلان کرنا آقا غلام حاضر ہے. غلام کیا ہے؟ حاضر ہے. اگر اجازت ہو تو یہاں عزم کر دیا ہے, اگر میں جنت البقیع لے جانا میں قربان جاؤں. واہ ابو بکر تیری عظمتوں کے کیا کہنے. جنازہ لے جایا گیا اور جا کر روضہ انور کے باہر رکھ دیا گیا, اجازت طلب کرنے والے نے اجازت طلب کی ہے, اللہ کے نبی یار غار حاضر ہے, اگر اجازت ہو تو اندر دفن کر دیا جائے مگر نہ جنت البقیع لے جایا جائے. میرے محبوب کی اندر سے جناب والا روضہ اطہر سے اندر سے آواز آتی ہے جو حضرات صحابہ کرام نے سنی ہے, ادخل الحبیب الى الحبیب. کیا مانا؟ میں نے کہا اس کا پنجابی میں ترجمہ کرو نا, تو اس کا ترجمہ یہ بنتا ہے کہ یار کو یار کے پاس پہنچا دو. حبیب کا مانا دوست, اردو میں کرو گے تو دوست ہے, پنجابی میں کرو گے تو یار ہے. اندر سے کیا آواز آتی ہے؟ ادخل الحبیب الى الحبیب, کہ یار کو یار کے پاس پہنچا دو. میں نے کہا دنیا والوں اسے ابو بکر صدیق کہا جاتا ہے, اسے ابو بکر صدیق کہا جاتا ہے. تو میں نے اس لیے عرض کیا کہ صدیق اکبر کو سمجھنا ہے تو آؤ, یا تو قرآن اٹھاؤ یا پیارے مصطفیٰ کا فرمان اٹھاؤ, انشاءاللہ تمہیں صدیق کا مقام سمجھ آئے گا. ابو بکر اسے کہا جاتا ہے کہ کائنات میں جس کی عظمتوں کا کوئی مقابلہ کر سکتا. اس پہ بہت سی باتیں ہیں لیکن وقت ہو گیا, اللہ ہمیں حضرات صحابہ کرام ہوں اہل بیت ہوں قدر کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا